मैं तारिक गुराया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गलबात। आज हकीकी आज़ादी तहरीक का दोबारा आगाज़ वज़ीराबाद से हो चुका है और वज़ीराबाद में कप्तान का आज पहला ख़िताब था और पहले ख़िताब में कप्तान ने बिल्कुल एक नए अंदाज के साथ, एक नई अप्रोच के साथ आज बात की है। और कप्तान की आज की तकरीर की इंतहाई अहम बातें जो है आपके आज इस वीडियो में रखेंगे, जो कि बिल्कुल पाकिस्तान को एक हारमनी की तरफ ले जाएंगी, एक अमन सुकून की तरफ ले जाएंगी, रूल ऑफ लॉ की तरफ ले जाएंगी। जी हाँ, तो आज कप्तान ने बिल्कुल एक नए अंदाज में एक नए बिल्कुल स्टेट्समैन की तरह, एक कौमी लीडर जो कि फादरली फिगर होता है उसकी तरह आज अपने ख़िताब का आगाज़ किया और ख़िताब का इख्तिताम भी एक इसी गुजारिश के साथ किया कि लोगों, आप बचा सकते हो इस कौम को और ये जो पाकिस्तान की अदलिया है वो बचा सकती है इस कौम को। तो हम सीधा जो नुकात कप्तान ने आज की तकरीर में उठाए उनका ज़िक्र करेंगे कि सबसे पहली बात तो कप्तान ने आज जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जिस तरह मुखातिब होकर रिक्वेस्ट करके बात की है इंतहाई दर्द दिल के साथ कि इस मुल्क को बचाना है तो यहाँ रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। ये जो सेक्रेड काउस हैं या जो मुकद्दस गाय हैं वो सिविलियन हों या मुख्तलिफ अदारों से तल्लक रखने वाले लोग हों, उनको कानून के नीचे लाना जो है वो अदलिया का फ़र्ज़ है, काज़ी उल क़ज़ा का फ़र्ज़ है कि वो सब को दीनी तालीमात के मुताबिक, इस्लाम की तालीमात के मुताबिक, पाकिस्तान के आइन और कानून के प्रियम्बल के मुताबिक उन सब को कानून के नीचे लेके आएँ। ये चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, पाकिस्तान की अदलिया की ज़िम्मेदारी है। लोगों ने जिस तरह देखा है पिछले कुछ अरसे में कि किस तरह लोगों की टारगेट किलिंग हो रही है, अरशद शरीफ का ख़ास तौर पर जिक्र करते हुए कप्तान ने कहा कि जिस तरह अरशद शरीफ को शहीद किया गया, मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया गया, और सबसे बढ़कर दर्दनाक बात जो हर पाकिस्तानी जो दिल गिरफ्ता है, जो इस बात से दुखी है कि किस तरह कल एक कौमी चैनल पर अरशद शरीफ के ज़ख़म दिखाकर, अरशद की तस्वीरें दिखाकर, उसके उतरे हुए नाखून दिखाकर, उस पर तशद्दुद की हुई लाश की तस्वीरें दिखाकर जिस तरह इंसान की धज्जियाँ बखेरी गई हैं, जिस तरह लोगों की को तकलीफ़ पहुंचाई गई है। ज़रा सोचे, मेरे जैसा शख्स इस कदर तकलीफ़ महसूस करता है कि मैं अरशद शरीफ की तस्वीर देखता हूँ तो मुझे रोना आ जाता है। तो उसके घर वालों का क्या हाल होगा? इस चीज़ को, ये क्यों ऐसा हो रहा है? ये जो बिकाऊ भेड़ें जो बैठी हुई हैं मीडिया पे, ये जो गंदे लोग मीडिया पे बैठे हुए हैं, जो टाउट टाइप जो मीडिया पे बैठे हुए हैं, इनके ज़रिए कितना तकलीफ़ दी गई है कौम को कि उसके घर वालों को तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं दी गई, लेकिन एक टाउट को रिपोर्ट देकर एक चैनल पे जो है ना उसको चलाया गया। चीफ जस्टिस साहब खुदा के लिए इसका नोटिस लें। रूल ऑफ लॉ, यही कौम को लेके आगे चलते हैं। और इसका इस सारे का मकसद क्या है? एक तो अरशद शरीफ की जो शहादत है उसकी स्टोरी को ट्विस्ट करना, और दूसरा ये है कि लोगों को डराना, ताकि लोगों को डराया जाए कि अगर कोई अपना आज़ादी से बोलेगा, अगर कोई अपनी ज़बान बंद नहीं करेगा, अगर अपना कोई मुंह बंद नहीं करेगा, पहले तो कपड़े उतरते थे, अब उसकी खाल भी उतरेगी। ये मकसद था इसको चलाने का। खुदारा ये चीफ जस्टिस साहब के आप इसका नोटिस लें। जब चीफ जस्टिस साहब इसकी इंक्वायरी जुडिशल कमीशन बनाते हैं, चलती है आगे, तो इंशाल्लाह बहुत से पर्दानशीन जो है बेनकाब होने का इंशाल्लाह चांस है। उसके बाद हम अपनी एक बेबसी का इजहार किया मैं, इमरान खान ने अपनी तकरीर में, कि पंजाब में हमारी हुकूमत है, मैं साबका प्राइम मिनिस्टर हूँ और पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन पार्टी का लीडर हूँ, बल्कि दुनिया में इतना मकबूल लीडर बहुत कम गुजरा है जिसको 80% मुल्क की सियासी जो बलूगत है, जो 80% सियासी शऊर रखने वाले लोगों की हिमायत हासिल हो। अगर वो अपनी
اپنے اوپر قتل کے حملے کی FIR اپنی مرضی سے درج نہیں کروا سکتا تو اس کا مطلب ہے کہ پھر باقی تو بالکل ہی کیڑے مکوڑے ہیں، ان کی تو چھوڑ ہی دیں کہ ان کے ساتھ بھی انصاف ہوتا ہوگا۔ تو یہ ایک عمران خان نے اپنی بے بسی کو آگے رکھ کر دوسری طرف ایک فرعونیت جو مسلط ہے ملک کے اوپر، اس کو بے نقاب کیا ہے کہ کس طرح حکومت ہماری پنجاب میں، پولیس ہماری، لیکن کنٹرول کہاں سے ہو رہی ہے؟ پتہ نہیں کہاں سے ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چیف جسٹس کا کام ہے، یہ قانون اور آئین نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے کہ پتہ چلائیں کہ یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے اور کہاں سے ہو رہا ہے۔ اس چیز کا بڑے اچھے انداز میں چیف جسٹس صاحب سے نوٹس لینے کا کہا گیا۔ تو آج کی تقریر جو تھی بنیادی طور پر عوام کے شعور کو جگانے کی، یعنی لوگوں کو ایک اچھے اسٹیٹسمین کی طرح بتایا گیا کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ ایک ہوتا ہے بنانا ریپبلک، ہم تو بنانا ریپبلک سے بھی آگے نکلتے جا رہے ہیں کہ جہاں کوئی رول آف لا نہیں ہے، مائٹ از رائٹ والا قانون ہے، اور بالکل جو ایک ایلیٹ کلاس جو ہے وہ انجوائے کر رہی ہے، جو لوٹنے والے ہیں وہ حکمران بنے ہوئے ہیں، جو لٹے ہوئے ہیں، جو محکوم ہیں، ان کی کوئی داد رسی نہیں کر رہا۔ تو ایسے حالات میں اگر انصاف کے ادارے کھڑے ہو جائیں، اگر ان حالات میں انصاف کے ادارے کھڑے ہو کے قانون نافذ کرنے والے ادارے کھڑے ہو کر ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی کو یقینی بنا دیں تو یقیناً یہ ریاست آگے بڑھ سکتی ہے۔ اگر اس ریاست نے ڈنڈے چوری چکاری سے آگے بڑھنا ہوتا تو آج تک ہم کہیں کے کہیں پہنچ چکے ہوتے۔ آج ہماری یہ حالت نہ ہوتی کہ ہمارے فیصلے کبھی لندن میں، کبھی گلف میں، کبھی شرم الشیخ میں، کبھی کہیں اور کبھی کہیں ہو رہے ہوتے۔ یہ پچھلے جو سالوں میں ہوتا رہا جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے کہ پاکستان کو آئین دیا گیا ہے لیکن آئین کے مطابق چلایا نہیں گیا۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت ہر پاکستانی کو ایک احساس ہے کہ مجھے پتہ نہیں کس وقت کون اٹھا کے لے جائے گا۔ ہر پاکستانی اس پر غیر محفوظ اپنے آپ کو تصور کر رہا ہے۔ ہر پاکستانی کے دل میں خوف بیٹھ گیا ہے۔ الٹا یہ میڈیا میں جس طرح کی ٹوٹی کال کی گئی ہے ارشد شریف مرحوم کی لاش کے ساتھ، اس کے بعد تو بالکل ہی لوگوں کے دل دہل گئے ہیں کہ یہ اتنے ظالم لوگ ہیں، یہ سچ بولنے والوں کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں۔ یہ تو مطلب جس طرح وہ کہتے ہیں کہ منصور کی کھال دھوڑ دی گئی تھی، یہ تو اس سے بھی ظالم لوگ ہیں۔ لہٰذا اس ظلم کا دعویٰ کرنے کے لیے آج تحریک پاکستان کے چیئرمین نے پھر ایک مرتبہ چیف جسٹس آف پاکستان سے کہا کہ چیف جسٹس صاحب اب ساری جو ذمہ داری ہے آپ کی ہے۔ پبلک سے خطاب کرتے ہوئے شکریہ ادا کیا پبلک کا، اور لوگوں کو کہا کہ آپ اب اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ خاص طور پہ عمران خان کا جو وکیلوں سے مخاطب ہونا تھا اور جو وکلا حضرات جس طرح اس تحریک میں شامل ہو گئے ہیں، تو اب یہ منطقی انجام کو پہنچے گی اور حقیقی آزادی کا قافلہ اپنی منزل کو حاصل کرے گا۔ لوگوں یاد رکھو، اگر آپ آج نہ نکلے، اپنے بچوں کی خاطر نہ نکلے، تو پھر صدیوں تک آپ غلامی کی زندگی ہی گزاریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس حقیقی آزادی کو حاصل کریں تو پھر آپ نکلنا ہوگا۔ اس کے لیے عمران خان نے ایک پروگرام دے دیا ہے، اپنا پیغام دے دیا ہے کہ جو حقیقی آزادی کا قافلہ ہے، اس کا استقبال میں پنڈی میں کروں گا۔ میں پہلے یعنی پنڈی پہنچا ہوں گا۔ جب حقیقی آزادی کا قافلہ پنڈی پہنچے گا تو آگے علامہ اپنا عمران خان صاحب پہلے موجود ہوں گے، لوگ جوک در جوک آئیں گے۔ اس لیے وہ جو دن ہوگا وہ پاکستان کی حقیقی آزادی کا سورج انشاءاللہ لے کر طلوع ہوگا۔ اگر آپ نے ارادہ کر لیا، آزادی کوئی پلیٹ میں رکھ کر نہیں دیتا۔ آزادی کے لیے جانیں قربان کرنی پڑتی ہیں، اپنے کام قربان کرنے پڑتے ہیں، بہت زیادہ ٹائم دینا پڑتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں حقیقی معنوں میں پاکستان کو آزادی عطا فرمائے، پاکستان کی حفاظت کرے اور پاکستان کو رہتی دنیا تک قائم دائم رکھے۔ اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی ہیں خوش رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنے اس چینل کو بھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔